था कि अप्रैल के महीने के शुरू में वो लोग ऐसा करेंगे, तो अब खबरें आना शुरू हो गई हैं कि वो मुकर्ररा वक्त पर ही यानी अप्रैल के महीने में कुर्बानियां करने की तैयारियां शुरू कर चुके हैं। और ऐसा शायद इसलिए भी हो रहा है क्योंकि खुद इजराइल या फिर इजराइल के यहूदी कट्टर नेता और कुछ यहूदी जो ग्रुप वगैरह हैं वो भी गजा की इस जंग से इस चीज को ऑब्जर्व कर चुके हैं कि हम चाहें जो कुछ भी कर लें, आसपास के मुस्लिम देशों को कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अंज़म रिएक्शंस पे। आज हम फिर एक बार लेके आ चुके हैं जो अभी है दज्जाल के बारे में। और यहूदी लोग अभी इसराइल पे 5 सुर्ख बच्चा ज़बह करने वाले हैं, जो बलि देने वाले हैं, कुर्बानी देने वाले हैं उनका। तो उससे होने वाला क्या है कि वहाँ पर जो अलक्सा है उसको गिराएंगे और हैकले सुलेमानी को वहाँ तामीर करेंगे। उनका मानना है कि वो करने के बाद दज्जाल आ जाएगा वहाँ पर, और उनका दज्जाल मसीहा कहा जाता है उनको, जो पूरी दुनिया को तबाह करेगा, इस दुनिया को। तो इस वीडियो में ये दिखाया गया है कि यहूदी की कुर्बानी से क्यों मचा है हंगामा। द एंड ऑफ अलक्सा, मतलब अलक्सा को गिराने के लिए ये दिया बताया गया। ये वीडियो है RH नेटवर्क से हमने लिया है, और क्या कुछ बताया गया है इसके बारे में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चलिए देखते हैं क्या कुछ है इस वीडियो में। ओके, RH नेटवर्क। द टाइम हैज कम, यानी कि अब वक्त आ चुका है। ये दरअसल वो नारा है कि जो इस वक्त बड़ी ही तेजी के साथ और बड़ी ही शिद्दत के साथ इजराइल के कट्टर यहूदियों के मुंह से सुना जा रहा है। और वो लोग ये नारा लगाएं भी क्यों ना, क्योंकि फाइनली अब वो लगभग 2000 साल के बाद वो करने जा रहे हैं कि जिसका उन्होंने न सिर्फ हमेशा से बड़ी ही बेसब्री के साथ इंतजार किया है, बल्कि कई बार इसको करने की कोशिश भी की है, मगर लाख कोशिशों के बावजूद कभी कर ना सके थे। मगर फाइनली अब वो होने जा रहा है। अगर आप लोग भूल चुके हैं तो मैं आपको याद दिला दूं कि 7 अक्टूबर सन 2023 के दिन जब हमास ने इजराइल के ऊपर अपना एक अटैक लॉन्च किया था, तो उसके स्पोक्सपर्सन यानी कि अबू उबैदा की तरफ से दिए गए बयान में इस अटैक के पीछे बहुत सारे रीजंस बताए गए थे। उन्हीं बहुत सारी वजहों में से एक वजह ये भी बताई गई थी कि क्योंकि इजरायली बहुत जल्द ही 2000 साल के बाद पहली बार वो कुर्बानी करने जा रहे हैं कि जिसका इंतजार उन्होंने लंबे वक्त से किया है, और जो कुर्बानी करने से जाहिर है पूरी मुस्लिम दुनिया में उथल पुथल मच सकती है। हमास की अबू उबैदा का इशारा दरअसल सीधे तौर पर उन 5 बच्चियों की तरफ था जिनको ठीक 1 महीना पहले ही यानी सितंबर में अमेरिका की राजधानी टेक्सास से इजराइल में लाया गया था। पहली बात तो ये कि इन बच्चियों को बड़ी ही मेहनत के बाद ढूंढा गया था, और साथ ही साथ $5 लाख की एक मोटी रकम से खरीद कर लाया गया था। प्लान क्लियर था कि इजराइल में लाने के बाद इनकी अच्छी तरीके से देखभाल की जाएगी, इनकी परवरिश की जाएगी, और फिर अगले ही साल यानी 2024 के अप्रैल के महीने में मस्जिद अक्सा के ठीक सामने जो पहाड़ है उस पर इनकी कुर्बानी दी जाएगी। वैसे तो उस वक्त ही ये टॉपिक पूरी दुनिया की मीडिया में काफी छाया रहा था, इसको लेकर काफी कंट्रोवर्सी हुई थी। सोशल मीडिया पर काफी आपस में एक दूसरे से डिबेट वगैरह भी होने लगी थी, और पर्सनली मैं भी यही सोच रहा था कि भले ही इसको बड़ी मेहनत के बाद ढूंढ कर लाया गया हो, मोटी रकम से खरीदा गया हो, लेकिन फिर भी शायद ये सब कुछ मुमकिन नहीं हो सकेगा, क्योंकि ऐसा करने से पहले जाहिर है उसको न सिर्फ लाखों फिलिस्तीनियों का ही सामना करना पड़ेगा, बल्कि फिर आसपास में वो अरब देश भी मौजूद हैं जो लगभग पूरी तरीके से मुस्लिम ही हैं। मुस्लिम दुनिया के अलावा बाकी दुनिया का प्रेशर भी इजराइल या फिर कट्टर यहूदियों को ये सब करने नहीं देगा। मगर दोस्तों वो सारे ही अंदाजे गलत साबित हुए, क्योंकि जैसा कि उन्होंने तय किया था कि अप्रैल के महीने के शुरू में वो लोग ऐसा करेंगे, तो अब खबरें आना शुरू हो गई हैं कि वो मुकर्ररा वक्त पर ही यानी अप्रैल के महीने में कुर्बानियां करने की तैयारियां शुरू कर चुके हैं। और ऐसा शायद इसलिए भी हो रहा है क्योंकि खुद इजराइल या फिर इजराइल के यहूदी कट्टर नेता और कुछ यहूदी जो ग्रुप वगैरह हैं वो भी गजा की इस जंग से इस चीज को ऑब्जर्व कर चुके हैं कि हम चाहें जो कुछ भी कर लें, आसपास के मुस्लिम देशों को कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। मगर दोस्तों अब सवाल यही है कि आखिर 5 बच्चियों की कुर्बानी पर इतना ज्यादा हल्ला क्यों? आखिर ये लोग कुर्बानी कर ही क्यों रहे हैं, और जब ये कुर्बानी कर लेंगे तो उसके बाद
ہوگا کیا؟ تو دوستو سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ کوئی عام قربانی نہیں ہے، بلکہ یہ تو ایک خاص طرح سے پورے اہتمام کے ساتھ قربانی کی جاتی ہے، وہ بھی کسی نہ کسی بڑے مقصد کے لیے۔ اور ظاہر ہے یہودیوں کے خود کے مطابق ان کے پورے اتہاس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر اب تک صرف 9 بار ہی اس طرح سے قربانی کی گئی ہے۔ آخری بار کی جو نوی قربانی تھی وہ آج سے لگ بھگ 2000 سال پہلے اس وقت کی گئی تھی کہ جب ان کا سیکنڈ ٹیمپل یعنی کہ ہیکل سلیمانی وغیرہ موجود ہوا کرتا تھا، مگر پھر اسی دور میں ہی رومن امپائر نے ان کے سیکنڈ ٹیمپل کو کہ جو ان کی سب سے مقدس جگہ ہوا کرتی تھی اس کو پوری طریقے سے تباہ کر دیا، اور تب سے لے کر آج تک یعنی کہ پچھلے 2000 سال میں پھر ایک بھی بار اس طرح کی کوئی قربانی نہیں ہو سکی۔ یہودی ربیز کا لمبے وقت سے ماننا ہے کہ جو اب اگلی یعنی کہ 10ویں قربانی ہوگی اس کے ہوتے ہی ہم ایج آف مسیح یعنی کہ اپنے اس مسیحا کے دور میں داخل ہو جائیں گے کہ جس کا ہم لمبے وقت سے انتظار کر رہے ہیں۔ یاد رہے دوستو کہ جس کو یہودی لوگ اپنا مسیحا بولتے ہیں اور جس کا وہ بڑی ہی شدت کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں، مسلم اسکالرز کے مطابق یہ دراصل دجال ہوگا۔ مسلم اسکالرز کے مطابق یہ وہی دجال ہوگا کہ جس کا کانسیپٹ اسلام میں پایا جاتا ہے اور جو اسلام کے مطابق قیامت سے پہلے ہماری اس دنیا میں ظاہر ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر ایک بار یہ قربانی وغیرہ ہو گئی تو پھر مسجد اقصی کے جہاں سے پہلے ہی بہت ساری جھڑپوں وغیرہ کی خبریں آتی ہی رہتی ہیں، وہاں پر کٹر یہودیوں کی طرف سے حملے اتنے زیادہ بڑھ جائیں گے کہ جتنے پہلے کبھی بھی محسوس نہیں کیے گئے ہیں، کیونکہ قربانی کے بعد اگلا ٹارگیٹ مسجد اقصی کا ڈسٹرکشن یعنی کہ مسجد اقصی کو شہید کرنا ہی ہوگا، کیونکہ ان ایکسٹریمسٹ یہودیوں کا یہی ماننا ہے کہ مسیحا کے آنے سے پہلے ہمارا وہ ٹیمپل بنانا ضروری ہے کہ جس کو 2000 سال پہلے رومن امپائر کی طرف سے ختم کر دیا گیا تھا، جس کو یہ لوگ سیکنڈ ٹیمپل کے نام سے یاد کرتے ہیں، جبکہ اب یہ جو تیسری بار بنانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کو تھرڈ ٹیمپل کا نام دیا جاتا ہے۔ یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ان لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ہمارا وہ سیکنڈ ٹیمپل کہ جس کو 2000 سال پہلے ختم کر دیا گیا تھا وہ دراصل ٹھیک اسی جگہ پر موجود ہوا کرتا تھا کہ جہاں پر آج مسلمانوں کی وہ مسجد اقصی موجود ہے کہ جس کو اسلام میں مکہ مدینہ کے بعد تیسرا سب سے پوتر یعنی کہ مقدس استھان مقدس جگہ مانا جاتا ہے۔ تو کل ملا کر تھرڈ ٹیمپل یعنی کہ ہیکل سلیمانی کہ جس کو بنانا ہی اس وقت اسرائیل کے بہت سارے کٹر یہودیوں کا سب سے بڑا سپنا ہے، اس کا بننا دراصل مسجد اقصی کے ڈسٹرکشن پر ڈیپینڈ ہے، جو ظاہر ہے آج کے دور میں کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل میں ہونے والی اس قربانی وغیرہ کی پوری دنیا میں اتنی زیادہ چرچا ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حماس نے اس چیز کو حملہ کرنے کے پیچھے ایک وجہ بھی بنا ڈالا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اسرائیل کے صرف دشمن ہی نہیں بلکہ کئی بار تو اس کے دوست بھی وقت وقت پر اس کو ان تمام چیزوں کو لے کر وارننگ دیتے رہتے ہیں۔ فی الحال دوستو اس مدے سے ریلیٹڈ کامنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ باقی ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ بھی ضرور کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ میرا سیکنڈ چینل کہ جس پر مینلی میں نیوز وغیرہ کور کرتا ہوں اس کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ ڈسکرپشن اور کامنٹس باکس میں لنک مل جائے گا، باقی یوٹیوب پر ساجد زہیب لکھ کر بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ یہ ویڈیو بھی اگر انفارمیٹیو لگی ہو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو پریس کریں۔ یہ تھا ان کا ویڈیو، اور اس بتایا گیا تھا کہ 5 جو سائے آئے ہیں جو ان کو وہاں پر قتل کیا جائے گا، مطلب شہید قربانی دیا جائے گا، اس کے بعد دجال کی آمد ہوگی۔ اور ان کا کہنا ہے کہ مطلب اس سمے بہت پہلے 2000 سال پہلے ان کا جب ٹیمپل تھا سیکنڈ ٹیمپل اس کو گرا دیا گیا تھا، اب تھرڈ ٹیمپل بن رہا ہے وہاں پر، تو یہ لوگ تھرڈ ٹیمپل وہاں پر بنائیں گے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے، اور مطلب اسی کا جنگ چل رہا ہے وہاں پر، جو فلسطین ہے اور اسرائیل کے اوپر یہ بمباری پورا اور بھی بڑھ جائے گی وہاں پر یہ سب ہونے کے بعد۔ مطلب دنیا پہ ابھی یہی چل رہا ہے، دجال دجال دجال، اور ان لوگوں کا مطلب یہ کہ مطلب کیا کارنامے ہیں، کیا کر رہے ہیں وہاں فلسطین میں، اور کامیابی بھی زیادہ ہیں یہ لوگ۔ مطلب ابھی جتنا بھی ہم لوگ ٹیکنالوجی دیکھ رہے ہیں، بہت کچھ دیکھ رہے ہیں، سارا یہودی کا ہی دیا ہوا ہے، اور ابھی مطلب جیسے گمراہ کر کے رکھا گیا ہے اسلام پہ، کچھ چیز منع ہے پھر بھی وہ لوگ کرتے ہیں، تو اس وجہ سے ان کا مطلب یہودی لوگ کا زیادہ پاورفل ہو گئے ہیں، اور یہ لوگ جو ابھی کرنے والے ہیں یہ دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے، پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو، پر دیکھا جائے گا کیا ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے۔ تو ویڈیو اگر اچھا لگا، آئی ہوپ اگر ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب کر دیجیے گا، اسی طرح کا ویڈیو میں پھر لاتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے گائز امان اللہ۔